بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ انڈیا جو دبئی میں رہتے ہیں انڈین، ان کے لیے خوشخبری ہے، ان کے لیے بھی گرین سگنل آ گیا۔ پہلے تو پاکستان نے بہت زیادہ پاکستانیوں کے لیے کیا بلانے کے لیے، اب انڈیا کی طرف سے پہلے کوئی رسپانس نہیں مل رہا تھا، اب انڈیا نے بھی رسپانس دے دی۔ ایک نیوز میں دیکھ رہا تھا، سب سے پہلے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سے نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ اور جو بھی دبئی میں انڈین رہتے ہیں ان کے لیے بھی ایک خوشخبری یہ ہے، ابھی آفیشلی ان سے جو ہے نا انہوں نے اناؤنس نہیں کیا، انہوں نے نہیں کہا، لیکن انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ جتنے بھی انڈین جو دبئی میں پھنسے ہوئے ہیں اور ان لوگوں کو واپس لایا جائے گا، لیکن انہوں نے کہا سب سے پہلے ترجیح دی جائے گی ان عورتوں کو، ان لڑکیوں کو جو حاملہ ہیں، اور ان بچوں کو اور ان جوانوں کو جو لوگ جن کی عمریں کم ہیں ان کو پہلے ترجیح دی جائے گی، پھر جن کو نوکریوں سے فارغ کر دیے پھر تیسرے نمبر پہ ان کو۔ بہرحال یہ ایک اچھی بات ہے، ان کی طرف سے ایک اچھا سی گرین سگنل ہے۔ انہوں نے کہا ہم بہترین انتظام کر رہے ہیں اور اس انتظام مکمل ہونے کے بعد ہم انڈین کو واپس لے جائیں گے۔ اسی طرح انشاءاللہ بنگلہ دیش والے بھی، پاکستان نے تو بہترین یعنی کہ پریکٹیکل کر کے دکھایا ہے، 6 ایئرپورٹ کھول دیے ہیں دبئی والوں کے لیے جن کو وہاں سے واپس پاکستان لایا جائے گا۔ تو تقریباً انڈین جو سعودی عرب دبئی میں موجود ہیں وہ 30 لاکھ کے قریب ہے، جو کاروبار کر رہے ہیں، جو نوکریاں کر رہے ہیں، جو وہاں پہ ریزیڈنٹ پرمٹ میں ہیں، اور اس طرح کی ٹوٹل 30 لاکھ ہے۔ کئی ہزار لوگ پاکستانی، تو 40 ہزار لوگ آئیں گے جس میں سے قیدی آ چکے ہیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ اسی طرح ہی باقی بھی آ جائیں گے۔ اور انڈین کے لیے یہی خوشخبری تھی کہ انہوں نے بھی گرین سگنل دے دی ہے، پہلے تو بالکل رسپانس دے ہی نہیں رہے تھے، اب تھوڑی سی سعودی دبئی نے جو ہے سختی کی کہ ہم لوگ آپ لوگوں کے لائسنس کینسل کر دیں گے اور نیکسٹ ٹائم آپ کے ملک سے ورکرز کو نہیں بلایا جائے گا۔ اس کے بعد انڈیا نے بھی تھوڑا سا ہل جل کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم لوگ لائیں گے، پہلے بہترین انتظام کر لیں پھر۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، جو بھی بنگلہ دیش، ایران، افغانستان، جو ملک اپنے اپنے ملکوں میں اس کے علاوہ جانا چاہتے ہیں، میری تو دعا ہے سب اپنے اپنے ملکوں میں جائیں، اپنے بہن بھائیوں میں جائیں تاکہ انشاءاللہ خوشی خوشی وہاں پہ رہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔